नाग मिसाइल थे जिनको आयरन डोम भी डिटेक्ट तक नहीं कर सका है। तबाह करना तो दूर की बात, वो डिटेक्ट तक इन मिसाइलों को नहीं कर पाया। और अब इसराइल इस चीज का खौफ में मुब्तला है कि मज़ामती तहरीक के पास पता नहीं कौन कौन से नए मिसाइल आ चुके हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन इंटेलिजेंस चीफ जो है उसकी हलाकत भी हुई है। और इस वक्त गजा में नाज़रीन इतनी बड़ी जंग जारी है, इतनी मज़ामत का सामना है कि इसराइल पूरी तरह से हिल के रह गया है और वो इतनी शिकस्त उनको हो रही है कि अब वो बिल्कुल आगे बढ़ने की बजाय पीछे हट रहे हैं। इतने बड़े नाज़रीन उन पर हमले किए गए हैं। तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा तो आपको भी तसल्ली होगी कि कितनी बहादुरी के साथ ये जंग लड़ी जा रही है। इसके अलावा नाज़रीन अस्पताल, इसराइली अस्पताल फौजियों से भर चुके हैं, इतने जख्मी और हलाकतें हो रही हैं और वो तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन शाम की जानिब से अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया गया है। 70 दिनों की जंग में ये सबसे बड़ा हमला शाम की जानिब से किया गया है, वो तफसीलात भी आपको आगाह करेंगे। और प्यूटन और ईरान बहुत बड़े हमले के लिए तैयार हो चुके हैं। फैसला कुन जंग के लिए हतमी मीटिंग हो चुकी है, वो तफसीलात भी आपको आगाह करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन सबसे खतरनाक मोड़ पर हम पहुंचे हुए हैं जंग के। एक फैसला कुन जंग जारी है। इसराइल अपना पूरा जोर लगा रहा है, पूरे वसाइल इस्तेमाल कर रहा है, फिजाइया, नेवी, फूड फोर्स, आपकी स्पेशल इलीट फोर्स, आपका फलाना ब्रिगेड, डेल्टा फोर्स, सारे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इवन जो ब्रिटेन की इंटेलिजेंस है और अमेरिकन इंटेलिजेंस है वो भी मदद फराम कर रही है, उनकी भी सारी टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल हो रही हैं। लेकिन उसके बावजूद कोई कामयाबी इस वक्त इसराइल को नहीं मिल पाई है। और आज की जो सबसे बड़ी खबर जिसने इसराइल को हिला के रख दिया नाज़रीन, वो है दारुल हुकूमत पर हमला। एक दिन में नाज़रीन 70 डेज की वॉर में यह पहली बार ऐसा हुआ है कि एक दिन में 3 मुख्तलिफ औकात में दारुल हुकूमत पर जोरदार हमले किए गए हैं। ये आप देखिए कि इसराइली मीडिया कह रहा है कि सीरीज ऑफ एक्सप्लोजन्स इन तिल अवीव, और इसराइली मीडिया कह रहा है कि टुडे मिसाइल्स वर न्यू टाइप। अब यह पहली बार हुआ है कि एक ही दिन में 3 मुख्तलिफ औकात में तिल अवीव को जोरदार धमाकों के साथ निशाना बनाया गया है। नए मिसाइल उन पर लॉन्च किए गए हैं। खुद इसराइली मीडिया यह तस्लीम कर रहा है कि आज जो मिसाइल फायर किए हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ थे। इसलिए नाज़रीन ये हुआ इस तरह से है कि जब भी कोई मिसाइल आता है, कोई रॉकेट आता है तो तिल अवीव में सायरन्स बजते हैं, जंगी सायरन बजते हैं ताकि लोग अपना बंदोबस्त कर लें। लेकिन ये जो मिसाइल थे आयरन डोम बिल्कुल इनको डिटेक्ट नहीं कर सका और एकदम धमाके सुने गए उनकी पोर्ट पर, उनके दारुल हुकूमत पर बड़े जोरदार धमाके सुने गए। तो इसराइली इंतहाई खौफजदा हुए कि ये किस किस्म के मिसाइल थे जो लॉन्च किए गए। और इसके बाद एक अहम तरीन वीडियो खुद मज़ामती तहरीक ने जारी की जिसमें नए मिसाइल जो है वो दिखाए गए हैं जो कि अब अगले मरहले में लॉन्च किए जाएंगे, जब अगले आने वाले दिनों में उनको लॉन्च किया जाएगा। और ये मिसाइल है नाज़रीन M90 और इसकी जो कैप्शन लिखी गई वो बड़ी अहम थी। और मज़ामती तहरीक ने लिखा कि तिल अवीव इज बर्निंग एंड यरूशलेम विल बी लिबरेटेड। बिल्कुल कैटेगोरिकली वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने कहा कि तिल अवीव जल रहा है और यरूशलेम आजाद होगा। और ये जो M90 मिसाइल हैं इनको आयरन डोम डिटेक्ट नहीं कर सकता और इनकी जो रेंज है वो 95 किलोमीटर है। ये इनके प्रीवियस जो मिसाइल थे उनका ये अपग्रेडेड वर्जन है, उनकी रेंज थी 75 किलोमीटर और इनकी रेंज है 95। और जो गजा से आपके दारुल हुकूमत का जो रेंज है वो ऑलमोस्ट 80 किलोमीटर बनती है। तो ये मिसाइल पूरी तरह से दारुल हुकूमत तक पहुंच सकते हैं, दारुल हुकूमत इनकी रेंज में है। तो अब इन नए मिसाइलों के साथ हमला किया जाएगा और मज़ामती तहरीक वाज़ेह तौर पर कह रही है कि आने वाले दिनों में आपको तिल अवीव जो है वो जलता हुआ नजर आएगा और यरूशलेम जो है वो फतह होता हुआ नजर आएगा, आजाद होता हुआ नजर आएगा। और आज उसका पहला मुजाहरा हमने देख लिया है। इसीलिए इसराइली मीडिया की चीखें निकल रही हैं कि भाई ये मिसाइल कहां से आ गए, ये मिसाइल तो पता ही नहीं था कि हमें ये भी इनके पास हैं जिन्हें हमारा आयरन डोम भी डिटेक्ट नहीं कर पा रहा, तो हमारे साथ आगे बनेगी क्या। तो आज का दिन इसराइल के लिए सबसे खौफनाक दिन साबित हो रहा है कि उन पर इतने बड़े हमले किए जा रहे हैं। इसके अलावा जनाब इसराइली आर्मी कह रही है कि लास्ट सीरीज वर फायर्ड फ्रॉम शुजाया एंड जबालिया। अब यह भी नाज़रीन की नाकामी का मुंह बोलता सबूत है कि जो जिस तरह से जबालिया का इलाका है इस पर पूरी तरह से इसराइल ये क्लेम करता है कि ये हमने कंट्रोल कर लिया और सबसे ज्यादा बमबारी जबालिया के इलाके में की गई है। इसको इतनी बमबारी का निशाना बनाया गया कि मलिया मेट एक तरह से करके रख दिया गया। कई बिल्डिंग्स को यहां पर निशाना बनाया गया, हजारों लोग यहां पर जख्मी हुए हैं, बड़ी तादाद में यहां पर शहादतें हुई हैं। लेकिन उसके बावजूद मज़ामती तहरीक यहां से ऑपरेट कर रही है। तो वो जो क्लेम कर रहे थे कि इस इलाके पर हमारा कब्जा हो चुका है वो भी अब झूठ साबित हुई है। खुद ये तस्लीम कर रहे हैं कि जबालिया के इलाके से ये जो नए टाइप के मिसाइल आए ये वहां से लॉन्च किए गए। तो आज का दिन इसराइली आर्मी के लिए बहुत भारी साबित हो रहा है और आगे देखिए कि पता नहीं क्या क्या इनके साथ होने वाला है। इसके अलावा मज़ामती तहरीक ने एक अहम तरीन बयान दिया है जिससे खलबली मची हुई है और उसने एक नया हंगामा खड़ा कर दिया है और नेतन्याहू पर प्रेशर और बढ़ चुका है। नाज़रीन मज़ामती तहरीक ने यह अनाउंस किया है इसराइली प्रिजनर हलाक हो गए हैं
اسرائیلی بمباری کی وجہ سے، یعنی جو اندھا دھند بمباری ان کی جانب سے کی جا رہی ہے، اس میں مزاحمتی تحریک نے کہا کہ کچھ اسرائیلی پرزنر جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں کیونکہ مختلف بلڈنگز میں ان کو رکھا گیا ہے، تو ایسی بلڈنگز کو نشانہ بنایا گیا جس میں ان کے پرزنرز موجود تھے۔ اب یہ بات پوری طرح سے ثابت ناظرین اس طرح سے ہوتی ہے کہ جو قیدی رہا ہوئے ہیں وہ یہ انٹرویو دے چکے ہیں کہ ہم سرنگوں میں اور بلڈنگز میں بیٹھ کر اس بات سے زیادہ خوفزدہ تھے کہ ہمارے اپنے ملک کی آرمی ہمیں مار ڈالے گی، اتنی اندھا دھند بمباری کی جا رہی تھی کہ ہم خوفزدہ تھے کہ ہم یہاں سے نہیں بچ پائیں گے، ہم اپنے ہی آرمی کے بمبوں کے نیچے مارے جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو اسرائیلی آرمی کی جانب سے آپریشن کیا گیا ایک سولجر قیدی کو چھڑوانے کے لیے، اور وہ قیدی بھی اس میں مارا گیا، تو یہ ساری چیزیں اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ یہ جو مزاحمتی تحریک کلیم کر رہی ہے یہ بالکل سچ بات ہے، اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، اور یہ چیز اب نیتن یاہو پر اور پریشر بڑھائے گی کہ تم کو جب قیدی مل رہے ہیں، جب مذاکرات کے ذریعے تمہیں مل رہے ہیں، تو تم کیوں ان کو ہلاک کیے جا رہے ہو، کیوں بمباری کے ذریعے آپریشن کروا کے ان کو ہلاک کر رہے ہو؟ تو اصل ذمہ دار تم ہو جو قیدیوں کو واپس نہیں آنے دے رہے، اور اسرائیل کی پبلک اور ان کا میڈیا یہ پہلے کہہ چکا ہے کہ اگر پورے قیدی واپس نہ لائے گئے تو یہ حکومت کی جانب سے ملک کے ساتھ غداری ہوگی اور اس کا انجام بھگتنا پڑے گا۔ تو یہ جو ایونٹ ہوا ہے میں اس کو بہت ہی اہم کنسیڈر کر رہا ہوں، کیونکہ جو پبلک کا پریشر پہلے ہی بہت زیادہ ہے، اس کے بعد وہ پریشر اور بڑھے گا، اور جو نیتن یاہو کے خلاف سینٹیمنٹ ہے، جو اس کے خلاف بغاوت ہے، اس میں اور اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جناب ہیڈ آف انٹیلیجنس ڈویژن ان نارتھ ڈسٹرکٹ یہ بھی ہلاک ہوا ہے، اور اس کا نام ہے جنرل خوری۔ اور یہ ہلاک کس طرح سے ہوا ہے؟ میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا نا کہ سنائپرز بڑا اہم ترین کردار ادا کر رہے ہیں، تو اس کو بھی سنائپر نے ہلاک کیا ہے۔ ہی واز شاٹ ان ہیڈ، سر میں اس کو سنائپر نے گولی ماری اور وہ وہیں پر ہلاک ہو گیا۔ تو سنائپر ان کے بڑے بڑے کمانڈر، ان کے چیف، ان کے آفیسرز ان کو ہلاک کرنے میں اہم ترین کردار ادا کر رہے ہیں، اور یہ مزاحمتی تحریک کی جنگی صلاحیتوں کی برتری کا ثبوت ہے کہ ان کے سنائپرز اتنے ٹرینڈ ہیں، اور فلسطینی سنائپرز نے 10-12 اسرائیلی سنائپرز کو بھی ہلاک کیا ہوا ہے، تو وہاں پر بھی پوری طرح سے ان کی برتری ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور حملے، بہت بڑے حملے کیے گئے ہیں، اور اس سے آپ کو جنگ کی شدت کا اندازہ ہوگا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق آج کا دن سب سے زیادہ بھاری ثابت ہو رہا ہے، آج کے جو کلیشز ہیں وہ سب سے زیادہ وائلنٹ ثابت ہو رہے ہیں جب سے جنگ چھڑی ہے۔ تو وہ کچھ نئے جو حملے ہوئے ہیں اس کی تفصیلات بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ آپ دیکھیے کہ ڈیٹونیٹڈ ایکسپلوسیو ڈیوائسز اگینسٹ فورسز ان جبالیہ کیمپ، مینی کیجوالٹیز۔ تو ایکسپلوسیو ڈیوائسز کے ذریعے اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کیا گیا، اور وہاں پر بڑی تعداد میں ان کی کیجوالٹیز ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو گھر اڑانے کے واقعات بہت زیادہ ہو رہے ہیں، وہ گھر جن میں یہ ٹھکانہ جا کر بناتے ہیں، جن میں یہ رہائش جا کر لیتے ہیں، ان گھروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ آپ دیکھیے کہ بلون اپ ہاؤس ان ایسٹرن خان یونس کلنگ مور دین 2 ڈزن سولجرز۔ اب آپ دیکھیے الجزیرہ اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ ایک گھر کو اڑایا گیا اور صرف اس ایک حملے میں 2 درجن سے زیادہ اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ سب سے بڑا حملہ ہے، یعنی بلڈنگز کو اڑانے کے حوالے سے جو سب سے زیادہ کیجوالٹیز ہوئی ہیں وہ اس حملے میں ہوئی ہیں۔ اب آپ سوچیں گے کہ بھائی یہ اسرائیلی آرمی ان گھروں میں جاتی کیوں ہے، ان کو ٹھکانہ کیوں بنا رہی ہے؟ تو ناظرین وجہ یہ ہے کہ جب وہ ایک فل سکیل جنگ میں ہیں تو غزہ سے تو باہر نہیں نکل سکتے، انہوں نے سونا بھی ادھر ہے، رہنا بھی ادھر ہے، اوپر سے سردی کا موسم ہے تو آپ نے اندر جا کر پناہ بھی لینی ہے۔ تو اس طرح وہ جو ہے مختلف گھروں میں جا کر ان کو اپنا رہائش انہوں نے بنائی ہوئی، اپنا ٹھکانہ بنایا ہوا ہے، لیکن یہ بہت ہی مطلب زبردست طریقے سے وہ اپنے طور پر کرتے ہیں کہ مزاحمتی تحریک کو نہیں پتہ چلنا چاہیے کہ اس میں انہوں نے رہائش اختیار کر لی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اوپر جا کر جھنڈا لگا دیتے ہیں کہ یہاں پر ہم رہائش پذیر ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ بھی مزاحمتی تحریک کی جو انٹیلیجنس کا کمال ہے وہ یہاں پر ثابت ہوتا ہے کہ وہ تو خفیہ طور پر رہائش اختیار کرتے ہیں، لیکن مزاحمتی تحریک کو کیسے پتہ چل جاتا ہے، اور جہاں پر یہ رہائش رکھتے ہیں اس سے آگے جو ہے ان کی فوج موجود ہوتی ہے، تو وہاں سے وہ گزر کر ان کے گھر کو کیسے تباہ کرتے ہیں، یہ بھی ان کے لیے سب سے بڑا درد سار ہے۔ ان کو اس چیز کی بھی سمجھ نہیں آ رہی، اس لیے روزانہ اب ہمیں اس نئی سٹیج آف وار میں واقعات دیکھنے کو مل رہے ہیں، اور انہی گھروں میں ان فوجیوں کی قبریں بن جاتی ہیں، جیسے یہ غزہ کے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں کہ بمباری کر کے ان کے گھروں کو ان کی قبریں بنا رہے ہیں، تو بالکل ویسا ہی اب ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اور یہ جو حملہ ہوا ہے یہ بہت بڑا حملہ ہے۔ اس کے علاوہ جناب آپ دیکھیے کہ ٹارگیٹڈ 3 زائنسٹ وہیکلز اینڈ اے ٹروپ کیریئر ود ٹینڈم شیلز۔ تو ہنڈریڈز آف جو ان کی آرمڈ وہیکلز ہیں ناظرین ان کو تباہ کیا جا چکا ہے، جو کہ اسرائیل کے لیے بہت بڑا نقصان ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ وہیکلز ڈسٹرائڈ ود کمانڈر ایکشن ڈیوائسز آن ایڈوانس ایکسس آف ایسٹ آف غزہ، کہ یہ ایک نئی ڈیوائس اب ان کی جانب سے متعارف کروائی گئی ہے، اور اس میں انہوں نے کہہ رہے ہیں کہ ایڈوانس ایکسس پر بالکل فرنٹ لائن پر جا کر انہوں نے گاڑیوں کو تباہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب یروشلم پوسٹ کیا لکھ رہا ہے، اسرائیلی میڈیا کیا کہہ رہا ہے اور ان کی کس طرح سے چیخیں ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو جنگ کی حدت کا اندازہ ہو، آپ کو پتہ چلے کہ یہ جنگ لڑی کس طرح سے جا رہی ہے، سر دھڑ کی بازی لگائی جا رہی ہے، اور اسی لیے اسرائیل کو یہ تاریخی شکست ہو رہی ہے۔ یہ آپ دیکھیے دا آرمی فیسنگ دا موسٹ سویئر ریزسٹنس ان خان یونس سنس دا سٹارٹ آف وار۔ اب یہ اسرائیلی میڈیا بالکل
बिल्कुल कैटेगोरिकली इस चीज को तस्लीम कर रहा है कि जब से ये जंग चली है सबसे ज्यादा स्वेयर रेजिस्टेंस, सबसे ज्यादा शदीद मज़ामत का उनको सामना हो रहा है। जब से उन्होंने खान यूनिस में जंग छेड़ी है सबसे ज्यादा उनको मज़ामत यहां पर हो रही है। इसके अलावा नाज़रीन उनके टैंकों को तबाह होने का जो सिलसिला है वो भी पूरी तरह से जारी है और मैं तो यकीन मानिए ये बहुत ही हैरान होता हूं कि ये मज़ामती तहरीक कर किस तरह से रही है। उनके जदीद तरीन जो टैंक्स हैं उनको निशाना बना रही है और एक एक हमले में 3-3, 4-4 टैंक्स को ये तबाह करते हैं। यानी एक मार्केवा 4 टैंक्स आपकी पूरी की पूरी बिल्डिंग, आपके हंड्रेड्स ऑफ सोल्जर्स, उन सबको वो मार सकता है। लेकिन ये किस तरह से कब्रिस्तान इन्होंने बना दिया टैंकों का। आर्मर यूनिट वाज एबल टू ब्लो अप मार्केवा टैंक्स नियर अल करार एरिया। ठीक है, तो हर एक चीज की वो वीडियो भी जारी कर रहे हैं और सबूत भी दे रहे हैं। ये तो हंड्रेड्स ऑफ टैंक्स नाज़रीन उन्होंने तबाह किया ना। मैं कहता हूं एक को भी तबाह करने के पीछे पूरा मिशन होता है। आप पहले उसकी मूवमेंट को मालूम करते हैं, देन फिर आप सुरंग से निकलते हैं, फिर आप अप्रोप्रिएट वेपन लेते हैं। यानी क्या आपने ड्रोन लेना है, क्या आपने आरपीजी लेना है, आपने कोई डिवाइस के साथ, एक्सप्लोसिव डिवाइस के साथ उसको तबाह करना है, वो आप डिसाइड करते हैं। देन आप पुरखतर तौर पर जाकर, फ्रंट पर जाकर, जहां पर सामने उनका स्नाइपर भी बैठा होगा, जहां पर उनका ड्रोन भी हो सकता है कि उसने आपको निशाने पर लिया हो, आप बाहर निकलकर उसको निशाना लगाते हैं। तो ये बहुत बड़ी चीज है नाज़रीन। इसलिए एक एक टैंक के पीछे एक बड़ा मिशन होता है। ठीक है, और ये एक एक हमले में 4-4 टैंक्स और दर्जनों गाड़ियों को तबाह कर रहे हैं। ये मिसालें जो हैं ये किताबों में पढ़ाई जाएंगी। इसके अलावा आप देखिए कि शुजाया के इलाके में इन्होंने 9 गाड़ियों को निशाना बनाया, 9 आर्मर्ड व्हीकल्स को नाज़रीन। अब आप सोचते जाइए कि ये किस तरह से ये जंग चल रही है और इसराइल के साथ हो क्या रही है। इसके अलावा एक एक्सपर्ट की जुबानी में आपके सामने इस जंग का नक्शा पेश करना चाहता हूं ताकि आपको बिल्कुल बारीकी के साथ समझ आए कि जीत कौन रहा है और हार कौन रहा है। ये आप देखिए the resistance in Gaza is gradually overwhelming the Israeli ground forces के उनको घेरे में ले रही है आहिस्ता आहिस्ता, engaging them in north with great force. The defensive plan is tight and army position fell into strategic position. The coming days will tell more of Israeli defeat. वो कह रहे हैं जो डिफेंसिव प्लान है वो पूरी तरह से टाइट है, इनको घेरे में लिया जा रहा है और आने वाले दिनों में आपको इनकी मजीद शिकस्त की दास्तानें सुनने को मिलेंगी। अब नाज़रीन जो एक बहुत ही गैर मामूली चीज सामने आई है जिसका बहुत ज्यादा चर्चा है सोशल मीडिया पर और बाकी मीडिया जो सच की रिपोर्ट कर रहा है नाज़रीन, वीडियो सामने आ चुकी हैं जिसमें हेलीकॉप्टर्स इनके अस्पतालों में उतरते हुए देखे जा सकते हैं। जंगी हेलीकॉप्टर इनके सिविलियन हॉस्पिटल्स में उतरते हुए देखे गए हैं। तो वो इस बात का बिल्कुल क्लियर सबूत है कि अगर ये बहुत ही थोड़ी हलाकतें होती या बहुत थोड़े जख्मी होते जितने ये खुद क्लेम करते हैं तो आपको जो सिविल हॉस्पिटल है उनमें जाने की क्या जरूरत थी। आपके जो फौजी हॉस्पिटल है इतने तो आप वहां भी मैनेज कर सकते हैं। अगर आपके 30-40 हैं तो क्या आप वहां पर मैनेज नहीं कर सकते? इट्स मीन कि ये हंड्रेड्स में हैं और जख्मी हजारों में हैं, इसीलिए आपको दूसरे हॉस्पिटल का सहारा लेना पड़ रहा है। और इसराइली हुकूमत का वो बयान ज़हन में रखें जिसमें उन्होंने हॉस्पिटल्स पर ये पाबंदी लगा रखी है कि वॉर रिलेटेड उन्होंने कोई खबर शेयर नहीं करनी, उन्होंने कोई चीज लीक नहीं करनी है। तो वो क्यों लगा रहे हैं आप मुझे बताएं? अगर आपके 40 हलाक हुए हैं और 100 आपका जख्मी है तो आप क्यों लगाएंगे पाबंदी? ये पाबंदी आप तब लगाएंगे जब आप क्लेम इतना कर रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि वो सैकड़ों हलाकते हैं और हजारों जख्मी हैं, इसलिए आप छुपाने के लिए सारा करेंगे। वगरना अगर ऐसा ना होता, अगर आपकी ही बात सच होती जितना आप क्लेम कर रहे हैं तो फिर आपको क्या जरूरत थी? और तारीख गवाह है कि आपने एक सच भी नहीं बोला। हजारों साल की तारीख ने आपको साबित किया कि आप सबसे झूठे और सबसे बड़े फसादिए और सबसे ढीठ और सबसे ज्यादा बेशर्म है आप। ये हजारों सालों की तारीख में साबित हुआ है और इसलिए आज की दुनिया में भी आपको सबसे बड़ा झूठा और प्रोपेगेंडानिस्ट कहा जाता है। इसके अलावा जनाब इनका मजाक भी साथ साथ बन रहा है। जो बयानिया नाज़रीन 75 सालों में ये बनाकर दुनिया को बेवकूफ बनाते रहे, आज सोशल मीडिया के जमाने में पूरी तरह से पाश पाश हो गया है। आज दुनिया को पता चला है कि ये कितनी घटिया फौज है जो इतने मतलब ऐसे इल्जाम लगाती है जो बाहर आते ही फौरन एक्सपोज हो जाते हैं। यानी इससे पहले ये लगाते थे, मीडिया इनके कंट्रोल में था, जो चीज ये कहते थे वो उसी तरह से मान ली जाती थी। लेकिन आज सोशल मीडिया की वजह से वो एक एक चीज एक्सपोज हो रही है। अब नाज़रीन जो एक नई कंट्रोवर्सी चल निकली है और ये पूरी दुनिया में जलीलो खार हो रहे हैं इस वक्त, वो नाज़रीन ये है कि इन्होंने ये इल्जाम लगाया है कि जब कैदियों को रिहा किया गया, इसराइली कैदियों को, तो उनको ड्रग्स दी गई ताकि वो मुस्कुराएं। क्योंकि आपको पता है कि जब मुआहदा चल रहा था और इसराइली कैदी और फलस्तीनी कैदियों की एक्सचेंज डील चल रही थी तो हमने देखा कि इसराइली कैदी जब रिहा हो रहे थे तो वो मुस्कुरा कर रिहा हो रहे थे और इससे जो इसराइल का बयानिया है वो पाश पाश हो रहा था और इनको बहुत ज्यादा वहां पर धचका लग रहा था। इनका बयानिया पूरी दुनिया में पाश पाश हुआ। इन्होंने बयानिया यह बनाया कि मज़ामती तहरीक जो है वो बुरा सलूक कर रही है, वो औरतों के साथ पता नहीं क्या कर रही है, वो तशद्दुद कर रही है। लेकिन जब रिहाई हुई तो हमने देखा कि जो इवन कोई लड़की पकड़ी गई अपने पेट के साथ, अपने पालतू कुत्ते के साथ, वो कुत्ता भी साथ साथ आ रहा है।
ٹھیک ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ بھائی یہ تو پتہ نہیں کوئی پکنک پہ گئے ہوئے تھے, ان کے ساتھ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی جیسا ہم سوچتے رہے, جس طرح کا بیانیہ بنایا گیا. پھر جو قیدیوں نے آ کر انٹرویوز دیے اس نے بھی ساری چیزیں جو ہے وہ ایکسپوز کر دی, جیسے ایک قیدی کا بیان کہ ہم سرنگوں اور گھروں میں بیٹھے ہوئے اس چیز سے زیادہ ڈر رہے تھے کہ ہماری اپنی فوج کی بمباری ہمیں مار ڈالے گی. ٹھیک ہے, تو وہ اس بیانیے نے ان کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. تو اب انہوں نے اس کا کاؤنٹر کیا نکالا ہے, اتنا بھونڈے طریقے سے اس کا کاؤنٹر بیانیہ نکالا ہے کہ وہ مارکیٹ میں آتے ہی فلاپ ہو گیا. انہوں نے جناب یہ بیانیہ نکالا ہے کہ جب ان کو رہا کیا جا رہا تھا ان کے قیدیوں کو, تو اس سے پہلے ایک خاص طرح کی ڈرگ دی گئی ان کو, اور وہ ایسی ڈرگ ہوتی ہے کہ آپ پھر 10-12 گھنٹوں تک مسکراتے رہتے ہیں. مطلب یہ حد ہے کہ مطلب اس طرح کے یہ بھونڈے جو ہیں وہ لگا رہے تھے. پھر پورے سوشل میڈیا پر ان کی ایک ایک چیز کو ایکسپوز کیا گیا کہ یہ کس طرح سے جھوٹ بول رہے ہیں. اسی وجہ سے آج مغرب میں ان کا اپنا میڈیا بھی ان کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہا, اور ان کو بھی پتا ہے کہ یہ ایڈیٹس ہیں, یہ ایڈیٹس بیٹھے ہوئے ہیں, یہ انتہائی جو ہے نا فضول اور بے وقوف آرمی ہے. یہ سیانی بھی نہیں ہے کہ چلے کوئی ڈھنگ کی چیز تو لے کر آئیں جن کو وہ آپ کا میڈیا ڈیفینڈ تو کر سکے. یہ اتنے ایڈیٹس ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آج کے سوشل میڈیا کو کس طرح سے کاؤنٹر کرنا ہے. اب آپ کو شام کے ناظرین حوالے سے اپڈیٹ کرتے ہیں. شام میں جو جنگ ہے اس کا سکیل بڑھتا چلا جا رہا ہے. شام میں امریکن فورسز کا وڈرال ہو رہا ہے, وہاں پر ووٹنگ ہو رہی ہے اس وقت امریکہ میں. دیکھتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, لیکن اس کا نتیجہ جو بھی نکلے, سکیل جو جنگ کا ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور اب وہ رکنے والا نہیں ہے, اب وہ پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے. شام سے گولان ہائٹس پر اسرائیل پر حملے شروع ہو گئے ہیں, جس میں ایران کی پوری سپورٹ ہے. ایران کی آرمی اس میں شامل پائی گئی ہے, کیونکہ انہوں نے شام میں ایران کی آرمی کو نشانہ بنایا تھا, جس کا پورا بدلہ اب ایران کی جانب سے لیا گیا ہے. اور آج جو حملے ہوئے ناظرین وہ سب سے بڑے حملے ہیں. 70 ڈیز آف وار میں سب سے بڑے حملے ہیں. 4 بیسز کو ایک ہی وقت میں نشانہ بنایا گیا ہے, اور یہ ٹوٹل جو اٹیک تھا 2 گھنٹوں میں یہ 4 بیسز کو نشانہ بنایا گیا, اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ سب سے مطلب کم وقت میں سب سے زیادہ بیسز کو نشانہ بنایا گیا. بہت سارے راکٹس اور بہت سارے میزائلوں کے ساتھ نشانہ بنایا گیا. اینڈ دا راکٹس ریچڈ ڈسپائٹ ڈیفینسو میئرز, یعنی انہوں نے ایک اپنا دفاعی نظام, اپنا ایئر ڈیفینس بھی نصب کر رکھا ہے, لیکن اس سب کے باوجود یہ راکٹس ان کی بیسز تک پہنچے اور ان پر سویئر ڈیمیج ہوا. اور اس ڈیمیج کا اندازہ آپ امریکہ کے اس بیان سے لگائیے. کل عراق کی جانب سے ان کی ایمبیسی پر حملہ کیا گیا تھا, تو انیشلی کہا گیا تھا کہ یہ ایک چھوٹا سا حملہ ہے, لیکن آج امریکہ کی جانب سے بیان یہ سامنے آیا ہے کہ یہ اتنا بڑا حملہ تھا, اس کے بہت برعکس جتنا ہم نے سوچا تھا. یعنی اگر ہم نے 10% کہا تھا تو یہ 60% اس سے لارجر تھا, اتنا یہ سویئر اٹیک تھا. تو اس کا بھی اندازہ لگا لیجیے, جو 4 بیسز کو نشانہ بنایا گیا ہے اور وہاں پر بہت بڑا ڈیمیج اس وقت بتایا جا رہا ہے. ڈزنز آف راکٹس کے ساتھ ایک ایک بیس کو نشانہ بنایا گیا ہے. تو صورتحال اس وقت پوری طرح سے ایسکلیٹ ہو چکی ہے. جو عہد اس وقت ایکسس آف ریزسٹنس کر چکی ہیں, جو تنظیمیں یہ کر چکی ہیں ایران کے بینر تلے کہ امریکہ کو یہاں سے ختم کرنا ہے, اب وہ پوری طرح سے اس عہد کو نبھاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور روز بروز جنگ کا جو سکیل ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب ناظرین آپ کو آخر میں پیوٹن اور ایران کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے ہیں. پیوٹن نے 48 گھنٹوں میں امریکہ اور اسرائیل کی پالیسی کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی, ان کے بیانیے کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی. پہلے پیوٹن یو اے میں اترا, دین وہ سعودی عرب گیا, دین پھر ایرانی صدر ماسکو میں پہنچے, اور ایرانی صدر کو بڑا شاندار استقبال وہاں پر دیا گیا ہے. ایرانی صدر کو جس طرح کا پروٹوکول وہاں پر ملا ہے, دنیا کو سمجھ آ گئی ہے کہ ایران اس وقت کتنی بڑی پاور بن چکا ہے, اور ایران اور رشیا دراصل کرنے والے ہیں. ناظرین جو پہلی میٹنگ ہوئی ہے 4 گھنٹوں کے ناظرین وہ اہم ترین میٹنگ تھی, جس میں سارے فیصلے کیے گئے. غزہ کی جنگ مستقبل میں کیا ہوگا, ایران جو حملہ کرے گا, جو شام سے حملے ہونے والے ہیں, یعنی شام میں چونکہ جو بشار الاسد کی حکومت ہے اس کو سپورٹ رشیا کرتا ہے. اور جب یہ میٹنگ ختم ہوئی ہے اور یہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ہر صورت میں جنگ کی سپورٹ جاری رکھی جائے گی, اس میٹنگ کے بعد اور یہ چیزیں سامنے آنے کے بعد, یہ جو شام نے حملے کیے ہیں یہ اس میٹنگ کے بعد کے تھے. تو پورا جو ریئیکشن ہے وہ اس میٹنگ کا سامنے آ چکا ہے, اور میرا خیال سے اناؤنسمنٹ جو ہے وہ ان 4 حملوں کے ساتھ کی گئی کہ فیصلہ کیا ہوا ہے اور اب تمہارے ساتھ ہونے کیا والی ہے. تو یہ دیکھا گیا ناظرین کہ رئیسی کو پریزیڈنٹ پیوٹن جو ہے وہ خود گاڑی تک چھوڑنے کے لیے آئے. یہ بہت ہی غیر معمولی چیز ہے ناظرین. اس طرح کا پیوٹن بہت کم پروٹوکول کسی دیتے ہیں, شاید وہ شی جن پنگ کو اس طرح کا پروٹوکول دیتے ہوں, لیکن رئیسی کو وہ خود جو ہے وہ گاڑی تک چھوڑنے کے لیے آئے, اور بڑی اچھی دونوں کی میٹنگ رہی. اور اس کا ایک ثبوت اور دیکھ لیجئے کہ فیصلہ کیا ہوا. اس کے بعد پیوٹن سے پوچھا گیا کہ یہ جو بات چل رہی ہے کہ فلسطینین غزہ سے ایجپٹ میں منتقل ہو جائیں, تو کیا آپ اس چیز کو سپورٹ کرتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ غزہ فلسطینیوں کی زمین ہے اور وہ انہی کے انڈر رہنی چاہیے, انہیں اپنی زمین چھوڑ کر کیوں جائیں. تو یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ میٹنگ میں فیصلے کیا ہوئے ہیں. پھر پیوٹن نے بیان دیا کہ پیلسٹینینز آر سفرنگ اینڈ ناؤ دیر شوڈ بی نو ڈیلے ٹو پیلسٹائن اسٹیٹ. وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ وہ سفر کر رہے ہیں, بہت زیادہ پین میں ہیں, اور اب کوئی ڈیلے نہیں ہونا چاہیے پیلسٹائن اسٹیٹ بننے میں. تو یہ اس چیز کے بعد کے بیانات انہوں نے دیے ہیں. تو کیٹاگوریکلی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ میٹنگ میں کیا فیصلہ ہوا ہے اور کس طرف یہ آگے جنگ جائے گی. جو شام کے حملے اس
کے بعد ہوئے ہیں. ساری چیزیں اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ ایران اور رشیا کی پالیسی کیا ہے. پالیسی یہ ہے کہ ہر صورت میں امریکہ کا یہاں سے خاتمہ کیا جائے گا, ہر صورت میں فلسطین کی